کہ فوج میں مشکل ہے نظام کی جن میں ایک خاص اشارہ ہے جہاں کہ امام جو سر میں رکھنے کو مل جائے نام پاک حضور جو سر میں رکھنے کو مل جائے نام پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہر سال ہے ایسی عالیشان حضرت جس سے زمین و آرائش محترم مقبول